believe کہ پاکستان سوسائٹی میں اتنا بلینگ کا مسئلہ نہیں ہے لیکن سائبر بلینگ کا بہت زیادہ مسئلہ ہے کیونکہ یہاں پہ انونیمس رہنے سے لوگوں کو زیادہ اتھارٹی فیل ہوتی ہے اور ڈومیننس شو کرتے ہیں اور وہ پکڑے بھی نہیں جاتے ایک طریقے سے ایک فرینڈ کے ساتھ ہوا تھا میں اس کا لائک نام نہیں بتاؤں گی وہ صحیح لیکن کیا کہتے ہیں اس کے ساتھ موسٹلی یہی ہوا تھا کہ اس نے کوئی ریلیشن شپ وغیرہ تھی بہت برا میسی بریک اپ وغیرہ ہو گیا تھا اور پھر اس کے بعد اس کو پروفائل اسٹاک کرنا فیس بک وغیرہ پر وہاں سے پکچرس لے کے ایڈیٹنگ لوگوں نے شروع کر دی تھی اور پھر وہ موسٹلی میل میں پکچرس ہر ڈفرینٹ ڈفرینٹ طریقے سے ایڈیٹ کر کے آ رہی ہوتی تھی